कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका कॉलम सुनते हैं। सांप आदमी और लोहार भी और बढ़ई का बेटा भी। लिखते हैं, श्रीलंका के एक कस्बे में स्कूल के लड़कों ने गुज़िश्ता दिनों एक ऐसा सांप पकड़ा जिसका धड़ का अगला हिस्सा दो अलग अलग हिस्सों में इस तरह बटा हुआ है कि दो मुंह, चार आंखों, दो दिमागों और दो जबानों का मालिक बन गया है। श्रीलंका का पुराना नाम लंका और इससे पहले भी इसका नाम सरादीप था। रिहायशियों के बारे में कहा जाता है कि एक जमाने में यह मुल्क द्यों, राक्षसों और जिनों वगैरह का मस्कन था, जो सब इंतहाई तवील क़ामत और तनोमंद होते थे। इसीलिए मुहावरा बन गया था कि लंका में छोटे से छोटा भी 52 गज का। गालिबन इसी के रद्द-ए-अमल में अब वहां के लोग ऐसे खाल खाल ही नजर आते हैं। हत्ता के इनकी क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों का औसत कद देखिए तो ये कहने को दिल चाहता है कि श्रीलंका में लंबे से लंबा भी 5.25 फीट का। इस मुल्क की कामत का अंदाजा इस बात से लगाइए कि जब हजरत आदम को जन्नत से उतरने का हुक्म दिया गया तो बाद रिवायतों के मुताबिक वो इसी मुल्क में उतरे थे। रिवायतों के मुताबिक जब शैतान ने हजरत आदम को धोखा देना चाहा तो वो सांप के मुंह में छुप कर जन्नत में दाखिल हुआ था। क्यों? इसलिए कि जन्नत में उसके दाखिले पर पाबंदी लग चुकी थी। बहरहाल हजरत आदम और उनकी शरीकी हयात के साथ ही इब्लीस को और रिवायतों के मुताबिक सांप को भी जन्नत से जमीन में उतार दिया गया और उसे इंसानों का दुश्मन करार दिया गया। हो सकता है सांप भी जन्नत से उतरने के बाद पहले इसी मुल्क में आया हो और पिछले दिनों पकड़ा गया सांप भी उसी सांप की नस्ल से हो। उसके दो मुंह इसलिए हों कि एक मुंह में जरूरत पड़ने पर वो शैतान को छुपा ले और दूसरे मुंह से अपने जाती दुश्मन यानी इंसान को डसता रहे। जहां तक चार आंखों का ताल्लुक है तो इसमें क्या ताज्जुब है कि उसे जाहिर है अब जब मुंह में दो होंगे तो आंखें भी चार ही होंगी। कहीं ऐसा तो नहीं किसी ऐसे ही सांप को देखकर लोगों ने आंखें चार होने का मुहावरा वजह किया हो। लेकिन इस मुहावरे वाली चार आंखों से तो मोहब्बत पैदा होती है। आंखें हुई चार, दिल में आया प्यार। आंखें हुई दो, प्यार गया खो। तो जाहिर है हाल में पकड़े गए सांप की चार आंखें मोहब्बत पैदा करने का सबब तो हो नहीं सकती। इसकी दो आंखें हों या चार या 40 हों, वो हर आंख अपने किसी न किसी दुश्मन पर डालेगा, हत्ता कि वो अपनी औलाद का भी दोस्त नहीं होता है। मशहूर है कि सांप के अंडों से अनगिनत बच्चे निकलते हैं जिन्हें खुद सांपन जल्दी जल्दी खाना शुरू कर देती है। जो इधर उधर भाग कर छुप जाते हैं, बस अपनी वही जान बचा लेते हैं। कहा जाता है कि अगर ऐसा ना होता तो सांपों की इतनी कसरत हो जाए कि दुनिया में इंसानों का रहना मुश्किल हो जाए। दो जबानों और दो दिमागों का होना भी कोई गैर मामूली बात नहीं है। दो जबानों वाले लोग तो इंसानों में कसरत से पाए जाते हैं। कभी एक जबान से कुछ कहते हैं, कभी दूसरी जबान से उसकी तरदीद कर देते हैं। एक जबान से अच्छी अच्छी बातें करते हैं और दूसरी जबान से बुरी बुरी बातें। आपने वो मशहूर किस्सा तो सुना होगा कि एक बादशाह ने अपने खानसामा को हुक्म दिया कि वो जानवर के सबसे अच्छे उज़्व का गोश्त पकाए। खाने के वक्त वो डोंगा खुला तो जानवर की जबान पकी हुई रखी थी। बादशाह ने खाना खाकर फरमाइश की कि अब अगले वक्त इसी जानवर का सबसे खराब उज़्व पकाया जाए। इस बार भी खाने में सिर्फ जबान ही रखी हुई थी। बादशाह के पूछने पर खानसामा ने अर्ज की, हुजूर, किसी भी जानदार के जिस्म में जबान ही सबसे अच्छा हिस्सा है अगर उससे अच्छी बात कही जाए, इसी तरह जबान ही सबसे बुरा हिस्सा है अगर उससे बुरी बात कही जाए। इसी तरह इंसानों में दो दिमागों वाले लोग भी कसरत से पाए जाते हैं, यानी उनका एक दिमाग तो नई नई तरकीबें सोचने में लगा रहता है और जब उनका वो दिमाग थक कर आराम का मुतकाजी होता है तो उनका दूसरा दिमाग बेदार और फाल हो जाता है। इसीलिए तो भी लोगों के बारे में कहा जाता है कि फला शख्स का दिमाग हमेशा ताने बाने बुनता रहता है। तो जाहिर है कि एक ही दिमाग तो हर वक्त ऐसा नहीं कर सकता। बहरहाल जब बात दिमागों की है तो इसीलिए एक साहिब दिमाग, शायद एक नहीं दो दिमागों वाले ने, एक जमींदार ने एक बयान उम्मत 22 नवंबर में लोगों के लिए जो जबान इस्तेमाल की है वो किसी और को तो क्या खुद उन्हें भी जेब नहीं देती है।
وزیر اعظم جناب نواز شریف کے لیے انہوں نے اور بہت سی دشنام ترازیوں کے علاوہ یہ بھی کہا ہے کہ سیاست نواز شریف کے بس کی بات نہیں، وہ لوہار ہے، غلطی سے سیاست میں آ گیا ہے۔ پیشوں اور خاندانوں کی بنیاد پر علم سیاست کے آگے آنے یا نہ آنے کا حال تو پیر صاحب ہی یہ بہتر جانتے ہوں گے۔ ہم تو بس یہ جانتے ہیں کہ جب بڑے بڑے خاندانی لوگ ایسے ظالمانہ کردار کی وجہ سے خلق خدا کے لیے مصیبت بن جاتے ہیں تو ایسے ہر فرعون کے لیے اللہ تعالیٰ ایک موسیٰ کو بھیجتا ہے۔ اللہ جس سے چاہتا ہے کام لے لیتا ہے، خواہ وہ لوہار ہو یا بڑھئی۔ لوہار ہونے کی حیثیت میں حضرت داؤد علیہ السلام سے تو مسلمان واقف ہیں، لیکن کیا وہ لوہار کو بھی پیر صاحب بھول گئے؟ لوہار تو اس وقت سے منظر عام پر آیا جب خاندانی لوگ انہی سیاست کے باہر عوام کے لیے مصیبت بنے ہوئے تھے۔ ظلم و ستم کے اس واقعے میں 2 آدم خور سانپ بھی شریک تھے، لہذا سری لنکا کے سانپوں کی رعایت سے لوہار کے قدیم ایرانی واقعے کا مختصر تذکرہ ضروری معلوم ہوتا ہے۔ جمشید حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تقریباً 800 سال پہلے ایران کے ایک مشہور بادشاہ تھے۔ ابتدا میں یہ بڑا انصاف پسند اور نیک دل تھا، لیکن دماغ میں جب بادشاہی بہت زیادہ ہو گئی تو اس نے ظالمانہ روش اختیار کی اور غضب الہی کو دعوت دی۔ اسے ختم کرنے کے لیے قدرت نے ضحاک نامی ایک عرب نژاد بادشاہ کو مامور کیا۔ اس نے نہ صرف یہ کہ جمشید کو قتل کیا بلکہ ان کے افراد خاندان کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا۔ جمشید کے ایک چھوٹے سے بچے فریدون کو اس کی ماں لے کر فرار ہو گئی۔ وہ ایک گوالے کے ہاں پرورش پانے لگ گیا۔ ضحاک کے دماغ بھی خوئے بادشاہی سے بری طرح متاثر تھا۔ اس نے جمشید سے بھی بڑھ کر ظلم و ستم کا بازار گرم کیا۔ آخر اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا کہ اسے بھی ہمیشہ کے لیے عبرت بنا دیا جائے۔ چنانچہ کہا جاتا ہے کہ ایک بار وہ بیمار پڑ گیا تو شیطان ایک طبیب کی شکل میں ظاہر ہوا۔ اس کے علاج سے ضحاک کو صحت ہوئی۔ اس نے طبیب کو انعام و اکرام دینے کے لیے اس سے اس کی خواہش معلوم کی۔ شیطان نے کہا، میں بوڑھا آدمی مال و متاع لے کر کیا کروں گا؟ میری خواہش صرف یہ ہے کہ آپ اپنے شانوں سے تھوڑی دیر کے لیے اپنا کپڑا ہٹا دیں تاکہ میں ان پر بوسے دے سکوں۔ یہ امر میرے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باعث افتخار رہے گا کہ میں نے بادشاہ کے شانوں کو بوسے دیے۔ ضحاک نے چاپلوسی سے متاثر ہو کر اپنے شانے برہنہ کیے۔ شیطان نے انہیں چوم لیا اور رخصت ہو گیا۔ کچھ دیر بعد ضحاک کے دونوں شانوں پر ایک ایک سانپ نمودار ہو گئے جو ہر وقت اسے کاٹتے اور اذیت پہنچاتے تھے۔ یہ ایک نئی مصیبت تھی کہ کسی طرح دور ہونے میں نہیں آ رہی تھی۔ سانپوں کو تلوار سے کاٹا جاتا تو اس کی جگہ نئے سانپ نمودار ہو جاتے۔ آخر ان سانپوں سے چھٹکارا دلانے کے لیے شیطان نے ایک بار پھر ایک دوسرے طبیب کی شکل میں ظاہر ہوا۔ ضحاک کے پاس آیا اور کہا کہ یہ سانپ صرف ایک جوان انسان کا مغز کھا کر مطمئن رہ سکتے ہیں، ورنہ جو انہیں بھوک لگے گی یہ ضحاک کو ڈسنے لگیں گے۔ سزائے موت پانے والے قیدی کا مغز جب سانپوں کو دیا گیا تو وہ بڑی رغبت سے کھا کر سو گئے، اور جب دوبارہ انہیں بھوک لگی تو وہ پھر فعال ہو گئے۔ اب جو انسانوں کا مغز سانپوں کو دن میں کم سے کم 2 بار دیا جانے لگا، گنتی کے قیدی تو چند دنوں ہی میں کم ہو گئے۔ اب ضحاک نے سانپوں کے لیے گلی گلی گھوم کر بے قصور نوجوانوں کو پکڑا اور ان کا مغز سانپوں کو پیش کرنا شروع کر دیا۔ دارالحکومت میں کاوا نامی ایک لوہار، جی ہاں لوہار، اپنے 3-4 نوجوان بیٹوں کے ہمراہ رہتا تھا۔ ایک ایک کر کے اس کے 3 بیٹے ضحاک کی سانپوں کا خوراک بن گئے۔ جب اس کے آخری بیٹے کو بھی سپاہی پکڑ کے لے جانے لگے تو وہ برداشت نہ کر سکا۔ اس نے اپنی بھٹی کی دھکنی کے ساتھ چمڑے کے ایک ٹکڑے کو ایک ڈنڈے پر لگا کر جو علم بغاوت کے طور پر بلند کیا۔ لوگ پہلے ہی بھرے بیٹھے تھے، اب ایک آواز بلند ہوئی تو سب لوگ گلیوں میں نکل آئے۔ کاوا نے کہا، مجھے معلوم ہے کہ فریدون کہاں پوشیدہ ہے، چلو اسے لائیں اور ضحاک کو ختم کریں۔ اور فریدون تخت نشین ہوا۔ درفش قادیانی، یعنی وہ جو جھنڈا بنایا تھا چمڑا لگا کے دھکنی پہ،
اس کو ایرانی بادشاہوں کا نشان امتیاز بنا دیا گیا. ہر نیا بادشاہ اس پر قیمتی ہیرے جواہرات جڑنے کا حکم دیتا تھا. اس طرح ایک انتہائی قیمتی چیز بن گئی. جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مسلمانوں نے ایران کو فتح کیا تو ان چیزوں کے علاوہ درفش قادیانی بھی مال غنیمت کے طور پر ان کے ہاتھ آیا. رہے نام اللہ کا، جو اپنی مرضی اور مصلحت کے مطابق لوہاروں اور ترکانوں سے بھی اپنے کام لے لیتا ہے، جو بڑے بڑے سید پیر اور زمیندار کرنے سے قاصر رہتے ہیں. محترم پیر صاحب غازی علم دین بھی ایک ترخان تھے جنہوں نے اہانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا. کہا جاتا ہے کہ جب یہ خبر علامہ اقبال کو دی گئی تو وہ اپنے صحن میں چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے. خبر سنتے ہی وہ اٹھ کر بیٹھ گئے اور ایک عالم جذب میں بولے، اساں تے گلاں باتاں کرتے رہ گئے، ترخان دا پتر بازی لے گیا. یہ کالم 23 نومبر 1997 کو شائع ہوا تھا. یاد چاہتا ہوں. اللہ حافظ.